میں ان کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے دن کئی گھروں سے کئی فیملیاں نہیں نکل سکتی ہے. یہ لوگ جو ہے بہت زیادہ مطلب لڑکے جو ہے فیملیوں کو تنگ بھی کرتے ہیں اور گھر سے نکلنا بھی بہت مشکل ہے ہمارے لیے. جشن آزادی اس طرح نہیں منائی جاتی ہے جیسے ہم لوگ منانا چاہتے ہیں. کہ اسلام آباد میں بھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ مطلب اس طرح نہیں منائی جاتی ہے اور کراچی میں بھی اس طرح نہیں ہوتی. صرف کوئٹہ میں جو ہے ہمارے لیے گھروں سے نکلنا ہی مشکل ہے. بالکل ہم نہیں منا سکتے یہاں پہ. بالکل پانی بھی مارتے, پتھر بھی مارتے, انڈے بھی مارتے, ٹماٹر بھی مارتے, سب کچھ کرتے ہیں ہمارے لیے. ہمیں مطلب نکلنے کے لیے بہت خوف ہوتا ہے اس دن کہ کوئی آنکھ میں کوئی چیز نہ لگ جائے, کوئی چہرے پہ نہ لگ جائے یا گر نہ جائے. صرف انہیں کی وجہ سے جو ہے ہم لوگ بالکل گھروں سے بالکل اس ٹائم میں بہت رش میں پھنسا ہوں کہ راستہ کھل جائے میں اپنے گھر چلے جاؤں. تو بالکل یہ میں نہیں کر سکتا ہوں. آج کے دن میں گھر سے نکل رہا ہوں آنکھوں کے لیے اور چہرے کے لیے بہت خطرناک ہے. یہ جو انڈے مارتے اور ٹماٹر مارتے اور پانی مارتے, کوئی بیمار ہوگا کوئی کیا ہوگا, یہ بالکل ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے. بلوچستان میں 4 سال سے 5 سال سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اسے روکنے کے لیے کوئی آمد و رفت نہیں ہو رہا ہے. جی میں اپنا آباد سے آ رہا ہوں, ضروری کام سے جا رہا ہوں. بار بار لوگ اسپرے پھینک رہے ہیں, ہم لوگ اس سے تنگ ہو رہا ہے. ابھی مجبوری کے تحت میں نکلا ہوں, ابھی ہم کیا کریں ہم لوگ. ابھی یہ مسئلہ ہے ہمارا, ضروری کام ہے, کوئی اسپتال جا رہا ہے کوئی کدھر جا رہا ہے, ہم کو تنگ کر رہا ہے. ہمیں جو ہے آزادی کا دن جو ہے بڑے قربانیوں کے بعد ہمیں ملا ہے, لہٰذا اس کو جو ہے بڑے جوش و خروش سے منانا چاہیے. لیکن ہمارے شہر میں جو ہے نا ادھر زیادہ تر عموماً لڑکے جو ہے موٹر سائیکلوں کے سلنسر وغیرہ بھی نکال دیتے ہیں, بہت شور و شرابہ کرتے ہیں اور لوگوں کے اوپر پانی پھینکتے ہیں, سنو فال کرتے ہیں. اس وجہ سے کچھ شہری جو ہے نا یہاں سے نکلنے گھروں سے بھی نہیں نکلتے کہ بھائی یہ جو ہے نا لوگ تنگ کرتے ہیں. ابھی ہم خود بھی آ رہے تھے تو رستے میں جو ہے نا ہم پر پانی بھی پھینکا گیا اور سنو فال بھی کی گئی. لہٰذا شہریوں سے یہ اپیل کی جاتی ہے, 14 اگست خوشی کا دن ہے, خود بھی سیلیبریٹ کریں, دوسروں کو بھی سیلیبریٹ کرنے دیں. یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے نا دوسروں کی خوشیوں کو جو ہے نا وہ ضائع کریں. لہٰذا یہ خوشی کا دن ہے, اس کو اچھے طریقے سے منانا چاہیے. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کے چینل کے حوالے سے پوری قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور خاص طور اس دن کے حوالے سے میں اپنے عوام, اپنے دوست بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ ایک دن ہماری آزادی کا دن ہے جو کہ ہمیں بہت ہی خوشی سے منانا چاہیے. لیکن بلا وجہ جو لوگوں کو یہ تنگ کرتے ہیں, کوئی اسپرے پھینکتے ہیں لوگوں کے ساتھ, بعض اوقات چھوٹے بچے ہوتے ہیں, فیملی ہوتی ہے, تو اس سے تھوڑا سا پرہیز کریں اور اس سے یہ حرکتیں وغیرہ یہ نہ کریں. باقی آپ خوشیاں منائیں, آپ اللہ کا شکر اس میں ادا کریں اور کسی کو زحمت کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں. کہ جو ہے تنگ کر رہے, پتھرے پھینک رہے, پانی پھینک رہے, سلنسر نکالتے موٹر سائیکل سے, مطلب بہت وہ کرتے ہیں, جا رہے ڈنڈے مار رہے ہیں, لوگوں کو تنگ کر رہے, رکشے کو دھکے دے رہے, چپل پھینک رہے, پانی پھینک رہے, اسپرے پھینک رہے, لکڑی پھینک رہے, کچھ گندے چیزیں بھی اس میں بکارے ہوتے ہیں پانی ڈال دیتے ہیں اس میں پھینک دیتے ہیں. بندے مجبوری سے لوگ نکلتے ہوئے سارے اسپتال جا رہے, کوئی کدھر جا رہے, کوئی جس کے پاس عورت ہوتے ہیں عورت پہ بھی پانی پھینک دیتے ہیں. عوام کو سارے ذلیل کیا ہوا ہے, سرکار بھی سویا ہوا ہے, نہ سرکار اتنا وہ کر رہے کہ اس کو سنبھالے, ایک روپ بھی نہیں سنبھال سکتے. یہ کولا پاٹک میں بھی ایسا مسئلہ ہے اور میزان چوک میں بھی یہ مسئلہ ہے, عسکری پارک کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے. یہ عوام سرکار کدھر سویا ہوا ہے یار, اس کو تھوڑا خواب کریں.